بسم الله الرحمن الرحيم سورة النمل آيات نمبر 83 ويوم اور جس دن نحشر گھیر گھار کر لائیں گے ہم من كل امت ہر امت میں سے فوجا ایک گروہ ممن ان کا جو يكذب جھٹلایا کرتا تھا آیاتنا ہماری آیات کو فهم پھر ان کی يوزعون درجہ بندی کی جائے گی وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ اور جس دن گھیر گھار کر لائیں گے ہم ہر امت میں سے ایک گروہ ان کا جو جھٹلایا کرتا تھا ہماری آیات کو پھر ان کی درجہ بندی کی جائے گی آیت نمبر 84 حتی یہاں تک کہ اذا جب جاؤ آ جائیں گے سب قولا تو پوچھے گا ان کا رب اکذبتم کیا تم نے جھٹلایا تھا آیاتی میری آیات کو ولم تحیطو حالانکہ نہ احاطہ کیا تھا تم نے بہا ان کا علما علمی لحاظ سے ماذا کنتم تعملون یہ نہیں تو پھر اور کیا کرتے رہے تم حتی اذا جاؤ قال اکذبتم بآیاتی ولم تحیطوا بها علما ماذا کنتم تعملون یہاں تک کہ جب آ جائیں گے سب تو پوچھے گا ان کا رب کیا تم نے جھٹلایا تھا میری آیات کو حالانکہ نہ احاطہ کیا تھا تم نے ان کا علمی لحاظ سے نہ یہ نہیں تو پھر اور کیا کرتے رہے تم استغفر اللہ آیت نمبر 85 ووقع اور پوری ہو جائے گی القول ہماری بات علیہم ان پر بما ظلموا اس ظلم کے سبب جو وہ کرتے رہے فہم سو اس وقت وہ لا ينطقون کوئی بات نہ بنا سکیں گے ووقع القول علیہم بما ظلموا فهم لا ينطقون اور پوری ہو جائے گی ہماری بات ان پر اس ظلم کے سبب جو وہ کرتے رہے سو اس وقت وہ کوئی بات نہ بنا سکیں گے استغفر الله بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي آمين جزاك الله 3/8/2022 الله أكبر